بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں کہ سبھی دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ زونگ کی سم پہ بالکل فری میں 100 GB انٹرنیٹ کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے آپ بھائیوں سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے مہمان ہیں تو اس ویڈیو کے نیچے آپ کو اس طرح سے ریڈ کلر میں سبسکرائب کا بٹن مل جائے گا، اس پہ کلک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں موجود گھنٹی کے آئیکن پہ پریس کر دیں تاکہ آپ کو آگے بھی ہمارے چینل پہ جتنی بھی ویڈیوز اپلوڈ ہوں ان کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ تو فرینڈز، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک بھی کر دیجیے گا، نہ سبسکرائب کرنے کا اور نہ ہی لائک کرنے کا پیسے چارجز آپ سے کٹیں گے۔ تو فرینڈز، اب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ آپ 100 GB کہاں سے اور کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو فرینڈز، میں یہاں پر آپ کو پروف کے طور پر ویب سائٹ میں لے جاتا ہوں۔ یہاں پر یہ دیکھیں، زونگ کی آفیشیل ویب سائٹ ہے اور یہاں پر یہ دیکھیں زونگ کے مختلف پیکیجز ہیں۔ یہاں سے یہ دیکھیں منتھلی پیکیج ہیں۔ فرینڈز، یہاں پر یہ دیکھیں، آپ کو ایک پیکیج میں تھوڑا سا زوم کر کے دکھا دیتا ہوں، جو 100 GB انٹرنیٹ ہے۔ بہت سارے یوٹیوبروں نے اس ٹاپک پہ ویڈیوز بھی بنائی ہوئی ہیں لیکن پروف بہت کم دیتے ہیں۔ یہاں پر یہ دیکھیں، آپ کو اگر یہ 2500 روپے میں آپ یہاں سے پیکیج ہے جو منتھلی والا یہ بائی کرتے ہیں تو آپ کو یہاں پر یہ نیچے آپ تھوڑا سا غور سے پڑھ لیں، فری نائٹ 1 AM to 9 AM اپ ٹو 100 GB، ٹھیک ہے۔ یہاں پر یہ آپ کو رات کے 1 بجے سے لے کے صبح کے 9 بجے تک جو پیکیج ہے یہ 100 GB اس 75 GB کے علاوہ مل رہی ہے۔ تو فرینڈز، یہ آپ پیکیج ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے یہ 100 GB آپ کو مل رہی ہے، بالکل فری میں نہیں مل رہی کہ آپ یہ 75 GB جو آپ کو مل رہی ہے اس کے علاوہ مل رہی ہے، یہ نہیں کہ آپ کو ایسی کوئی کوڈ وغیرہ ڈائل کرنے سے مل جائے گی۔ تو فرینڈز، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر دوستو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں۔ مزید اس طرح کی لیٹسٹ ویڈیوز کو حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سے سبسکرائب کر لیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔